انسان کی ایک فطرت بیان کی جا رہی ہے کہ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ، جب تک وہ سکھ میں رہتا ہے تب تک وہ مجھ سے کٹا کٹا پھرتا ہے، مجھے خاطر میں نہیں لاتا، اور جیسے ہی اس کے اوپر کوئی مصیبت آ جاتی ہے ہم نعمت چھین لیتے ہیں، فضو دعائیں نریز، تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے، انسان کی فطرت۔ تو سکھ جب ہم میں نے تمہیں دے رکھا ہے تو سکھ میں اگر مجھے تم یاد کرو تو لمبی چوڑی دعاؤں کی تمہیں ضرورت کیا پڑے، جب تک تم نعمتوں میں رہتے ہو تب تک ہم سے کٹے کٹے پھرتے ہو، اور جب ہم نعمتیں چھین لیتے ہیں کسی مصیبت کو تمہارے اوپر نازل کر دیتے ہیں تو لمبی چوڑی تم دعائیں کرنے لگتے ہو، اپنی اس حرکت سے باز آؤ۔